बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तारे अरकम स्कूल सरगोधा की ऑनलाइन क्लास में आप सबको खुश आमदीद। आज हम नाहम जमात के निसाब में शामिल हिस्सा नज़्म पढ़ेंगे और नज़्म का नाम है हम, शायर का नाम है मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली। मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू अदब के सबसे पहले कौमी शायर हैं। सर सैयद के इस्लाही मकासद को पूरा करने के लिए मायारी और बामकसद शायरी का आगाज़ किया। मुसद्दसे हाली उनका जिंदा व जावेद कारनामा है। मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पैदा हुए और 1914 में वफ़ात पाई। मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली पानीपत में पैदा हुए। उनका ताल्लुक़ अंसारियों के एक मुअज़्ज़ज़ इज़्ज़तदार ख़ानदान से था, यानी उनके बाप दादा का ताल्लुक़ हज़रत अबू अयूब अंसारी की नस्ल से था, जो ग़यासुद्दीन बलबन हिंदुस्तान का 9वां हुक्मरान था और ख़ानदान ग़ुलामा का पहला बादशाह। उसके ज़माने में हरात से हिंदुस्तान आया और फिर यहीं का हो रहा। उनके वालिद ख्वाजा एज़ बख्श ने इंतहाई उसरत, माली तंगी और तंग दस्ती में ज़िंदगी गुजारी, गुर्बत में ज़िंदगी गुजारी। हाली अभी 9 साल के थे कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया। बड़े भाई और बहन ने हाली की परवरिश की। 17 साल की उम्र में उनकी रजामंदी, उनकी मर्जी के बगैर उनकी शादी कर दी गई। इल्म के शौक में ये बीवी को मेके छोड़कर दिल्ली चले गए और वहाँ 1.5 साल मारूफ आलिम और वाइज मौलवी नवाजिश अली के मदरसे में ज़ेरे तालीम रहे, तालीम हासिल करते रहे। 1856 में हिसार कलेक्ट्री में मुलाजिम हो गए, मगर 1857 की जंग आज़ादी के बाइस उन्हें वापस आना पड़ा। 1857 के बाद नवाब मुस्तफ़ा खान शेफ्ता, जो उर्दू अदब के नामवर शायर और मिर्ज़ा गालिब के हम ज़माना शायर हैं, उनके मसाहिब, दोस्त और उनके बच्चों के अतालीक उस्ताद रहे। इसी ज़माने में उन्होंने शायरी में मिर्ज़ा गालिब की शागिर्दी इख्तियार की। गवर्नमेंट बुक डिपो लाहौर और एंग्लो अरेबिक स्कूल दिल्ली में मुलाजमत की। 1904 में उन्हें शम्सुल उलमा, उलमा का सूरज का खिताब मिला। यहाँ तक इनके इब्तदाई हालात थे। अब मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली का उर्दू अदब में मकाम देखते हैं कि क्या है। मौलाना हाली का शुमार उर्दू अदब के अहम शायरों, नस्र निगारों और तनकीद निगारों में होता है। 1857 से पहले उन्होंने कदीम और रवायती तर्ज की शायरी की, यानी 1857 की जंग आज़ादी से पहले जो मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली की शायरी है वो रवायती मौज़ूआत इश्क व मोहब्बत पर मबनी थी। मगर जब अंग्रेज़ों के इक़्तिदार में आम हालात में तब्दीली रूनुमा हुई तो उनके ख़यालात भी बदल गए, यकसर बदल डाला, बिल्कुल बदल डाला। अंजुमन पंजाब की तहरीक, अंजुमन पंजाब में आपको बता चुकी हूँ, ऐसी तंजीम है जिसने जदीद तर्ज की शायरी की बुनियाद रखी, यानी मायारी और बामकसद शायरी का आगाज़ किया। गवर्नमेंट बुक डिपो की मुलाजमत और सर सैयद से वाबस्तगी ताल्लुक़ ने उनके नए ख़यालात को परवान चढ़ाने में अहम किरदार अदा किया। मौलाना हाली की अखलाकी, इस्लाही और मिली शायरी ने उर्दू अदब पर बहुत गहरे असरात मुरतब किए। उन्हें जदीद शायरी, तनकीद निगारी और सवाने निगारी जो है वो किसी भी मशहूर शख्सियत के हालात ज़िंदगी को तफसील से लिखना होता है। इसमें अव्वलियत का दर्जा, अहमियत, बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल हुई। मौलाना हाली ने नस्र और नज़्म में कई किताबें यादगार छोड़ी। उनकी अहम किताबों में दीवान हाली, मुसद्दसे हाली, मुकदमा शेर व शायरी, यादगार गालिब, हयात सादी और हयात जावेद खसूसियत से काबिल ज़िक्र हैं। अब हम देखते हैं कि नज़्म क्या होती है। किसी भी मफ़हूम को लफ्ज़ों की ख़ास तरतीब से पाबंद करके इस तरह अदा करना कि उसमें रवानी हो, तसलसल हो और तरन्नुम हो, नज़्म कहलाती है। हम्द क्या होती है? ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई हो, हम्द कहलाती है। हम्द का मरकज़ी ख़याल अल्लाह ताला कायनात का खालिक व मालिक है। कोई चीज़ अल्लाह ताला के दायरे कुदरत से बाहर नहीं। अल्लाह ताला कादिर और इंसान आजिज़ है। नाशुक्रगुज़ार लोगों को भी मुश्किल वक्त में अल्लाह ताला की ज़ात वाहिद सहारा नज़र आती है। हाँ जी, हम्द पढ़ते हैं हम। कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा,
ایک بندہ نافرما ہے حمد سرا تیرا، گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا، بندے سے مگر ہوگا حق کیسے ادا تیرا۔ محرم بھی ہے ایسا ہی جیسا کہ ہے نا محرم، کچھ کہہ نہ سکا جس پر یاں بھید کھلا تیرا، جچتا نہیں نظروں میں یاں خلت سلطانی، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا۔ تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پہ محیط ان کو، جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلا تیرا۔ آفاق میں پھیلے گی کب تک نہ مہک تیری، گھر گھر لیے پھرتی ہے پیغام صبا تیرا، ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، کچھ رنگے بیاں حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ حمد کا پہلا شعر۔ قبضہ ہو دلوں پر کیا اور اس سے سوا تیرا، ایک بندے نافرما ہے حمد سرا تیرا، مشکل الفاظ کے معنی۔ قبضہ ملکیت، سوا علاوہ یا زیادہ، بندے نافرما گناہ گار بندہ، حمد سرا تعریف کرنے والا۔ شعر کا مفہوم۔ اے رب کریم، دلوں پر تیری ملکیت کا ثبوت اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے کہ ایک گناہ گار بندہ تیری پاکی بیان کر رہا ہے۔ اس شعر میں مولانا الطاف حسین حالی نے اللہ تعالیٰ کی برتر حیثیت، حاکمیت اور اپنی کمائیگی کا اعتراف کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ موجود ہے اور ہر شے اس کے وجود کی گواہی دے رہی ہے۔ کسی کی مجال نہیں جو اس کے دائرے اختیار سے آزاد ہو سکے۔ وہی برحق ذات تسبیح و تقدیس کے لائق ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے یسبح لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب اسی کی تسبیح و تقدیس کرتا ہے۔ انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور برتری کا نقش موجود ہے۔ دل ہی وہ مقام ہے جو مکین کا پتہ دیتا ہے۔ دل کی دھڑکن میں اس کی صدا سنائی دیتی ہے کیونکہ وہ اپنے بندے کی شہرت سے زیادہ قریب ہے۔ اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندے تو اس کی رحمتوں اور مہربانیوں کے معترف ہیں، مگر وہ لوگ جو اس کی اطاعت سے منہ موڑنے والے اور سرکشی کرنے والے ہیں، وہ بھی اس حقیقت کو تسلیم کیے بغیر نہیں رہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ تمام جہانوں کا مالک و مختار ہے۔ شاعر اس حقیقت کا اعتراف کرتے ہیں کہ بندہ ناچیز، گناہگار اور ناقص عقل والا ضرور ہے، مگر پھر بھی تیرے گن گا رہا ہے اور یہ سب تیری ہی مہربانی اور کرم نوازی ہے۔ گو حکم تیرے لاکھوں یہاں ٹالتے رہے ہیں، لیکن ٹلا نہ ہرگز دل سے خیال تیرا۔ شعر نمبر 2۔ گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا، بندے سے مگر ہوگا حق کیوں کر ادا تیرا۔ گو اگرچہ، مقدم ضروری، بندہ غلام۔ مفہوم۔ انسان پر پہلا حق اللہ تعالیٰ کا ہے، مگر ایک ناچیز بندہ اپنے مالک کا حق کیسے ادا کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنی ذات، صفات اور افعال میں بے مثال و یکتا ہے۔ اس کی عظمت، وسعت اور قدرت کا احاطہ انسان کی طاقت سے باہر ہے۔ ایک قطرہ سمندر کی وسعت اور ذرہ صحرا کے پھیلاؤ سے بالکل ناآشنا ہے۔ انسان جو اپنے مالک کا ادنا غلام ہے، وہ بھلا اس کی بندگی کا کامل حق کیسے ادا کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کا خالق و مالک ہے۔ اس نے اس کائنات کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا۔ اس نے ہمیں تمام مادی اور روحانی وسائل عطا کیے، دیکھنے کے لیے آنکھیں، سننے کے لیے کان، بولنے کے لیے زبان اور عقل و فراست کی دولت سے نوازا۔ اس مہربان کی بے شمار نعمتوں کا حق ہم بھلا کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ ایک بچہ اپنی ماں کی محبت کا بدلہ نہیں دے سکتا تو ایک بندہ بھلا اپنے رب کی وسعت اور رحمت کا اندازہ کیسے لگا سکتا ہے؟ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور تم اپنے رب کی نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتے۔ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ وہ اس کی بندگی کریں اور کسی غیر کو اس کا ساجی نہ بنائیں۔ شعر نمبر 3۔ محرم بھی ہے ایسا ہی جیسا کہ ہے نا محرم، کچھ کہہ نہ سکا جس پر یہاں بھید کھلا تیرا۔
مشکل الفاظ کے معنی: محرم جاننے والا، مراد اللہ کے مقبول بندے، اللہ تعالیٰ کے چنیدہ منتخب بندے، خاص بندے۔ نامحرم نہ جاننے والے، مراد عام لوگ، یعنی جو اللہ کو مانتے تو ہیں مگر جانتے نہیں، یا اس دنیا، فانی دنیا۔ بھید، راز، مفہوم: جس پر اللہ تعالیٰ کی معرفت کا راز کھل جاتا ہے وہ کچھ نہ بتا سکنے کی وجہ سے نہ جاننے والوں جیسا ہو جاتا ہے۔ اس شعر کی تشریح: اس شعر میں مولانا حالی نے سادہ لفظوں میں ایک بہت بڑی حقیقت واضح کی ہے۔ اللہ کی ذات، صفات اور افعال کو سمجھنا انسان کی عقل سے بالا تر ہے۔ اس رب کریم کی لامحدود حکمتوں کو سمجھنا آسان بات نہیں۔ ہم وہ جس کو چاہے اپنا علم اور بھید دے دیتا ہے، اس بھید کو وہ اعلیٰ ظرف دل پر اتارتا ہے جو اس کے راز کی حفاظت کر سکے اور دنیا میں اس کا چرچا نہ کرتا پھرے، کیونکہ مولانا روم کا فرمان ہے، اللہ کی زبان خاموشی ہے اور دنیا کی سب زبانیں ترجمے کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب اپنے بعض خاص بندوں کو اپنی معرفت اور چھپے ہوئے راز بتا دیتا ہے تو وہ لوگ علم و آگہی کے اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں جہاں وہ عام لوگوں کو اپنے مشاہدات میں شریک نہیں کر سکتے۔ جو اللہ کی ذات کے پوشیدہ اسرار جان لیتا ہے وہ جانتے بوجھتے خاموش ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ کی ذات اور اس کی لامحدود وسعتوں کا احاطہ لفظوں میں نہیں ہو سکتا۔ جو جانتے ہیں وہ بولتے نہیں، اور جو بولتے ہیں وہ جانتے نہیں۔ ہم نے بہت غور کیا راز جہاں پر، حکمت نہ کھلی کوئی مشیت کے علاوہ۔ آج کے لیکچر میں ہم نے حمد کے پہلے 3 اشعار کی تشریح پڑھی۔ آپ اس تشریح کو دھیان سے سنیں، سمجھیں اور پھر یاد کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سب سے اجازت، اللہ حافظ۔